ویلکم ویلکم لیڈیز اینڈ جینٹلمین، لارا ہے آپ کے لیے زبردست ڈائنوسورس ہنٹر گیمز۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، جلدی جلدی اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ واو، بگ ڈائنو، چل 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 حاجی صاحب آگے چل۔ واو، بگ ڈائنو۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر کرو ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ چل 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 حاجی صاحب، تو بھائیو اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ تو لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ۔ واہ، چل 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 نکال نکال۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، اور ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، لا رہے آپ کے لیے زبردست ڈائنوسورس ہنٹر گیم۔ تو جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ چل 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 نکل اس طرف سے ہے۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ واو، واٹا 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 واٹا، دس از بگ گائز۔ واہ، مار حاجی صاحب۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ واہ، واٹا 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 واٹا۔ جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو، ساتھ ہی ساتھ کامنٹ کرو۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا